अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है वक़ास अहमद। नाज़रीन, लाहौर के डिफेंस फ़ेज़ 5 में एक सरकारी अदारे के अफसर पर और उसके दो साथियों पर तशद्दुद का वाक़या 24 मई की रात को पेश आता है और इस वाक़े का जो मुकदमा है वो 26 मई को दर्ज होता है। और इस वाक़े की जो मोबाइल वीडियोज़ लोगों ने बनाई थी जब ये वाक़या पेश आ रहा था सड़क पर, उसकी वीडियोज़ मेन स्ट्रीम मीडिया पर आती हैं 31 मई को, और उसके बाद इस मामले को हाइप भी मिलती है और लोगों की तवज्जो भी इसको हासिल होती है। ये जो वाक़या है इसमें बेसिकली दो ग्रुप इन्वॉल्व हैं। एक वो हैं जो कि इस मुकदमे के मुद्दई हैं, जिनमें एक सरकारी अदारे का अफसर भी शामिल है मुतासरीन में, और एक वो हैं जिन्होंने टॉर्चर किया है, जिन्होंने अपने आप को साबित किया है कि वो शहर में कहीं पर भी जहाँ पे दिल करे या किसी को भी रोक कर अपनी अना क्या की भीड़ चढ़ा सकते हैं। तो पहले हम दोनों जो ग्रुप हैं उनके बारे में जान लेते हैं कि दोनों कौन लोग हैं। जो इस वाक़े के मुल्ज़मान हैं उनमें एक लड़के का नाम है और वो मरकज़ी मुल्ज़म है उस मुकदमे का, उसका नाम है हाशर शेख, और दूसरा है हारिस शेख। ये जो दोनों लड़के हैं या मुल्ज़मान हैं, ये रॉयल पाम जो कंट्री क्लब है लाहौर का, उसका जो मालिक है शेख रमज़ान, उसके भतीजे बताए जाते हैं। और एक जो इसमें लड़का है या मुल्ज़म बल्कि कहना ज़्यादा बेहतर है, वो है मोमन तहीम। और ये तहीम उर्फ टिमी भाई, ये कार क्लब शोरूम है एक बड़ा फेमस, उसके ओनर का बेटा है। और चौथा जो लड़का है जो नामज़द है इस मुकदमे में, उसका नाम है राना मोहम्मद फ़ाहद अहमद। और ये जो फ़ाहद है, इनका भी टायरों का काम है और डिफेंस में ये अच्छी फाइनेंशियली ये चारों जो हैं वो स्ट्रॉन्ग है। लेकिन जो शेख रमज़ान की फ़ैमिली से दोनों बच्चे हैं, हाशर और हारिस, ये ज़्यादा पॉलिटिकली ये ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल भी हैं पैसे के हिसाब से भी और इनके तल्लुकात के हिसाब से भी। मामला कुछ यूँ होता है, जब ये रोड पे जो वक़ूआ हुआ जिसकी वीडियोज़ हमें सामने आ रही हैं और देख भी रहे हैं, इससे तकरीबन घंटा डेढ़ पहले बेसिकली असल वो पॉइंट था जहाँ पर इस झगड़े की बुनियाद रखी जाती है। होता ये है कि जलाल संस जो है फ़ेज़ 5 का, उसकी बैक साइड पे एक खुली जगह पर कुर्बानी के कुछ जानवर थे वहाँ पे रखे हुए किसी ने। तो ये दोनों जो पार्टीज़ हैं वहाँ पे जाती हैं और वहाँ पे इनकी किसी बात पे तलख़लामी होती है। ये दोनों एक दूसरे के बारे में पहले से जानते ज़रूर थे एक दूसरे के बारे में कि कौन क्या है। वहाँ पर इनके दरमियान कुछ सख्त जुमलों का तबादला होता है और कहा यह जाता है कि दोनों की तरफ से इनके जो बड़े थे यानी इनके जो पेरेंट्स थे या फैमिलीज़ के बारे में फ़िक्रे कसे गए। खैर, क्योंकि दोनों की तरफ से मामला हुआ था और उसके बाद दोनों ने जो इनके साथ दूसरे लोग थे या वहाँ पर कुछ जो लोग थे, उन्होंने इस मामला रफ़ा दफ़ा करवा दिया। जब ये मामला वहाँ पे ख़त्म हुआ है तो वहाँ से जो मुद्दई है इस मुकदमे का, हुसैन हैदर शाह, ये बेसिकली कामोगी का रहायशी है और मेरा ख़्याल चावलों के कारोबार से ये मुंसलिक है। और एक इसके साथ अली हैदर था और एक हमज़ा अली अवान है। ये तीनों लोग अपनी गाड़ी में बैठ के वहाँ से निकल आते हैं उस जलालसन की बैक साइड वाले प्लॉट से। जैसे ये थोड़ा सा बाहर आते हैं तो इस दौरान जो हाशर है और हारिस शेख है, इनकी आपस में क्या गुफ्तगू हुई थी ये तो वही बेहतर बता सकते हैं। लेकिन कहा यह जाता है कि इन्होंने बेसिकली यही डिसाइड किया कि यार वो आए हैं, हमें बुरा भला कह कर आराम से जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, चलो उनको फॉलो करते हैं। तो ये उनको ताक़ब करते हैं और थोड़ा सा आगे आकर वतीन चौक के पास ये उनकी गाड़ी के आगे अपनी गाड़ी लगाकर स्लो करते हैं और गाड़ी रुकती हैं। ये भी बाहर निकलते हैं, वो भी बाहर निकलते हैं, आर्गूमेंट्स होते हैं और फिर तलख़लामी होती है और बात हाथापाई और मारकटाई तक पहुंच जाती है। अब जो मुल्ज़म पार्टी थी ये डेफ़िनेटली 4 लोग तो नामज़द हैं एफ़आईआर में और इनके साथ कुछ गार्ड भी थे और कुछ 1-2 और दोस्त भी थे। तो ये कुल 8-10 लोग थे, बल्कि इससे भी ज़्यादा। और जो मुतासरा पार्टी है हुसैन हैदर की और अली हैदर की, ये 3-4 लोग थे। तो खैर इनको काफ़ी मार पड़ती है, सर फट जाता है और लोगों ने फिर मजमा भी लगा हुआ, रोड पे ट्रैफिक भी जैम होती है। लेकिन इनको किसी किस्म का कोई डर खौफ नहीं था क्योंकि ये बड़े मालदार फैमिली से इनका ताल्लुक़ था। तो ये वहाँ पे खूब तमाशा लगाते हैं और तमाशा लगाने के बाद ये वहाँ से चले जाते हैं। अब जिन लड़कों को मार पड़ रही थी इन मुल्ज़मान से, उनमें एक जो लड़का था वो एक पाकिस्तान के बड़े अदारे में एक अफ़सर है। और जब ये मामला थम जाता है तो पुलिस को इन्फॉर्म किया जाता है। पुलिस एज़ यूजुअल कहती है कि आप दरख्वास्त दें, दरख्वास्त के बाद आपका मेडिकल होगा और मेडिकल के बाद आपका मुकदमा दर्ज कर लिया जाता था। लेकिन इस सारे प्रोसेस में थोड़ी ही देर के बाद
یہ جو متاثرہ لڑکے تھے ان کو یہ فیل ہو گیا کہ دوسری طرف سے چیزیں پہلے ہی مینج ہو چکی ہیں، یعنی کہ پولیس جو ہے وہ ریلیکٹنٹ تھی مقدمہ درج کرنے میں۔ اس کے بعد جب یہ میڈیکل کے لیے گئے تو وہاں پہ بھی ان کو ڈیلیئنگ ٹیکنکس کا سامنا کرنا پڑا۔ اگلے دن 25 تھا، پھر یہ 26 تھے، اور 25 کو بھی یہ ایس پی کینٹ کے آفس جاتے ہیں اور 26 کو بھی ایس پی کینٹ کے آفس جاتے ہیں، اور وہاں سے انہیں پتہ چلتا ہے کہ بھائی مقدمہ درج نہ کرنے کے لیے پولیس کو کچھ سینئر آفیسرز نے ملزمان کے جو سپورٹرز تھے یا ان کے فیور میں جو بات کر رہے تھے ان کی طرف سے ہدایت ہے کہ ابھی آپ نے ایف آئی آر اس پہ درج نہیں کرنی۔ خیر 26 کو جو وہ سرکاری ادارے کے افسر ہیں وہ بھی اپنا کچھ اثر و رسوخ استعمال کرتے ہیں، یہ پارٹی بھی اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتی ہے اور پھر ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے۔ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے اس میں ساری کہانی تو یہی ہے کہ انہوں نے ہمارے گاڑی کے آگے اپنی گاڑی لگا لی، ہم نے ان کو ہارن کیا، ہم نے ان کو ڈپر کیے کہ اپنی گاڑی سائڈ پہ کھڑیں، لیکن انہوں نے اس چیز کا برا مانا۔ اور ساتھ اس میں یہ اضافہ کیا گیا ہے کہ جب یہ لوگ ہمیں مار پیٹ کے جا رہے تھے تو انہوں نے ہم سے ایک رولیکس کی گھڑی تھی وہ بھی چھین لی، کچھ جس کی قیمت 40 لاکھ تھی، ایک سونے کی چین ہے جس کی قیمت 8 لاکھ ہے، اور کچھ کیش تھا ان کے پاس 13 لاکھ۔ یہ تینوں چیزیں بھی ساتھ لے کے چلے گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ان کے پاس اسلحہ بھی تھا، راڈ بھی تھے، اور انہوں نے وہ پنچ بھی چڑھائے ہوئے تھے ہاتھوں پر۔ تو یہ ایف آئی آر کا متن ہے۔ ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے، اور ایف آئی آر کے بعد یہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے پولیس جو ہے ان بچوں کو گرفتار کرنے کے لیے ان کے گھروں میں جائے۔ تو پولیس شیخ رمضان کے فیملی کے جو لوگ تھے ان کے گھر میں جاتی ہے، تو وہاں پر جا کر ان کو ڈیفینیٹلی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ 4-5 منٹ ان کی وہاں پہ بحث و مباحثہ ہوتا ہے کہ جی بچے یہاں پر نہیں ہیں اور آپ گھر کے اندر نہیں آ سکتے، آپ نہیں لے جا سکتے۔ اسی دوران جو پولیس کی ٹیمیں گھر کے باہر گئی ہوئی تھیں شیخوں کے، وہ ایک ویڈیو کلپ بنتا ہے، اور ویڈیو کلپ جو ہے وہ ایک سینئر پولیس آفیسر ہیں لاہور کے، ان کو چلا جاتا ہے، اور وہاں سے ودن اگلے 3-4 منٹس ایک پیغام آتا ہے اس ریڈنگ ٹیم کو کہ جی آپ فوری طور پر واپس چلے جائیں، اور جب تک آپ کو میری طرف سے فردر احکامات نہ آئیں تب تک آپ نے اس طرف ریڈ نہیں کرنا۔ 26 بھی گزر جاتی ہے، پھر عید آ جاتی ہے، اور یہ بچے بغیر بیل کے، بغیر کسی خوف و خطر کے اپنی لائف میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ جب یکم کو، یعنی آج جب ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں، 1 جون کو عدالتیں کھلتی ہیں، یہ ڈیفینیٹلی جاتے ہیں بیل کروانے کے لیے۔ اب دوسری پارٹی کی طرف سے کی کوشش یہ تھی کہ ان کی بیل نہ ہو۔ اب رات سے ہی، یعنی 31 مئی کی دوپہر سے یہ معاملہ جو ہے یہ میڈیا پر بھی ہائی لائٹ ہو جاتا ہے، تو پھر ڈیفینیٹلی دونوں طرف سے پریشر آتا ہے پولیس پر، ملزمان کی طرف، مدعیان کی طرف سے بھی اور میڈیا کی طرف سے بھی، کہ ان جو ملزمان ہیں ان کو گرفتار کیا جائے۔ تو وہ پولیس میرے ذرائع کے مطابق کچھ گھروں میں جاتی بھی ہے، لیکن جو رائل پام کے مالک کے فیملی کے بچے تھے ان کو یہ بڑا سافٹلی ٹریٹ کرتی ہے، ہلکا پھلکا فارمیلٹی کرتی ہے، لیکن جو مومن تھا، مومن تہیم، اس کے شو روم پہ بھی، اس کے گھر بھی جاتی ہے، اور وہاں پر ان کی مزاحمت بھی ہوتی ہے، اور یہ پکڑ کر اس کو لے آتی ہے۔ تو ایک بندے کو ابھی تک پکڑا گیا ہے، بلکہ وہ ملزم جو تھا مومن تہیم، اس کے والد تہیم کو پکڑا گیا ہے۔ باقی جو چاروں نامزد ملزمان ہیں وہ اس معاملے میں کہیں پہ بھی ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے، اور آپ 24 سے لے کر آج 1 ہے، یعنی 7 دن ہو گئے ہیں، کوئی بھی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا۔ تو یہ وہ سارا معاملہ تھا۔ اب جیسے یہ معاملہ کھلا تو ڈیفینیٹلی جنہوں نے ویڈیوز دیکھی انہوں نے بھی کہا کہ یار سڑک پہ آپ ایک ساتھ تماشا لگانا یہ بھی بری بات ہے۔ پھر میڈیا نے یہ کہا کہ ایف آئی آر درج ہے، ایک بندے کو مار پڑی ہے، عام شہری بھی ہیں اور گورنمنٹ آفیشل ہے، تو یہ کارروائی ہونی چاہیے، ملزموں کو گرفتار ہونے چاہیے۔ تو سارا 2-3 طرف سے پریشر پولیس پہ آتا ہے کہ آپ ان کو گرفتار کریں، لیکن جو ملزمان ہیں ڈیفینیٹلی وہ بھی اثر و رسوخ والے ہیں، اور ابھی تک وہ اپنے اثر و رسوخ کی وجہ سے پولیس کی گرفتاری سے بچے ہوئے ہیں۔ پھر وہ حفاظتی ضمانتیں کروا لیں گے، اور حفاظتی ضمانتیں کروا کر پھر ان کے پاس ٹائم ہوگا کیونکہ وہ گرفتار تو نہیں کر سکتی پولیس ضمانت کے دوران، اور اسی دوران پھر پارٹیاں درمیان میں آئیں گی اور یہ معاملہ صلح صفائی کی طرف لے جایا جائے گا۔ میرے ذائقے کے مطابق ابھی بھی کل سے خاص طور پر جب سے معاملہ زیادہ ہائی لائٹ ہوا ہے، تو جو دونوں پارٹیوں کے سفارشی ہیں ان کی طرف سے بھی یہی دونوں پارٹیوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ معاملے کو میڈیشن کی طرف لے کے جائیں تاکہ معاملہ جلدی سے جلدی کلوز ہو جائے۔ تو ابھی تک صورتحال یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اس میں انوالو ہیں اس معاملے کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے، لیکن صلح تو نہیں ہو سکی۔ لیکن جو پہلے دن سے جس طرح کی صورتحال تھی
کہ ساری چیزیں لگتا تھا کہ صرف ملزمان کی فیور میں ہے، وہ اب تھوڑا سا جو چیزیں ہیں وہ نکل کر جو متاثرین ہیں، جو مدعیان ہیں اس ایف آئی آر کے، اس واقعے کے، ان کی حق میں بھی ہوتی نظر آ رہی ہیں کہ پولیس نے مومن تہیم کے گھر بھی ریڈ کیا، مومن کی گرفتاری کے لیے اس کے والد کو پکڑ کر بھی لے آئی، اور اس طرح سے باقی لوگوں کو بھی ریڈ کیا جا رہا ہے۔